कायनात की जान है, आप रूह कायनात हैं, रूह कायनात हैं, हर वक्त हर जगह हाजिर और नाजिर हैं। और ये हमारा ईमान है और अपने इस ईमान पर हम पहरा देते हैं। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। आपने बरवक़्त मेरी इस्लाह फरमाई, अल्लाह ताला खुश रखे। इबादत फरमा दें, बैठे मदीने में ही हैं और अपने हर गुलाम को मदीने में बैठकर देख रहे हैं। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। गजाली साहब ने एक खूबसूरत जुमला अदा किया कि सरकार मदीने में होते हुए भी हजा है और अपने हर गुलाम को जानते हैं। ये सरवज नक्शबंदी की नात का शेर मुझे याद आ रहा है कि हजूर अपने गुलामों को याद रखते हैं कि हजूर अपने गुलाम का हर चेहरा पहचानते हैं, जानते हैं। जहाँ जहाँ भी कोई है वहाँ वहाँ हुजूर की निगाहों में है और हुजूर की निगाहों का सदका ही है कि हम ऐसी महफिलों को सजाते हैं। गजाली साहब यकीनन हमारा मोहब्बत भरा सरमाया है और आज उन्होंने अगरचे थोड़ा तशना रखा, बस्ती उनकी बस्ती है। जहाँ सरकार बसते हैं वो बस्ती उनकी बस्ती है। वो हमारे दिल में रहते हैं, मेरा दिल भी मदीना है, मेरा दिल भी मदीना है, मेरा दिल भी मदीना है। जी सुभान अल्लाह, सबका दिल मदीना है। अब ये मोबाइल ऑफ कर दे, बड़ी में दरून सीना जी सुभान अल्लाह, मदीना उठाए फिरता हूँ। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह। दरून सीना मदीना उठाए फिरता हूँ, दरून सीना मदीना उठाए फिरता हूँ कि एक पल भी गवारा नहीं जुदाई तेरी। सुभान अल्लाह। दरून सीना मदीना उठाए फिरता हूँ कि एक पल भी गवारा नहीं जुदाई तेरी। सुभान अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, सद अल्हम्दुलिल्लाह कि आज रात इस अजीम महफिल पाक में हाजिरी का शरफ हासिल हुआ। बेहमदुल्लाह शहर गोजरा शरीफ में मेरे वालिद गिरामी जनाब हसन पाकिस्तान मोहम्मद आजम साहब चिश्ती रहमतुल्लाह तआला अलैह बेपनाह आए बेशक और बेशुमार, बेपनाह आए और बेशुमार आए। अल्हम्दुलिल्लाह इस आस्थाने पर भी, इस आस्थाने पर भी आप हाजिर हुए। बल्कि मैं यूं कहूं कि कौन सा करिया है पाकिस्तान का, कौन सी गली है, कौन सा मोहल्ला है, कौन सा गांव है, कौन सा शहर है जहां आजम चिश्ती नहीं। क्या बात है। रहमतुल्लाह तआला अलैह उनका एक बड़ा वैज्ञानिक शेर है। आपने कहा कि अब भी उस खाक से आहों का धुआं उठता है, अब भी उस खाक से आहों का धुआं उठता है जिस जगह बैठ के बेसाख्ता गाया मैंने। अब भी उस खाक से आहों का धुआं उठता है जिस जगह बैठ के बेसाख्ता गाया मैंने। तो कौन सी जगह है कायनात की जहां उन्होंने नहीं हुजूर के तराने गाए। अल्हम्दुलिल्लाह सारी दुनिया इस बात से वाकिफ है, मुझसे ज्यादा आप हजरात जानते हैं। और फिर शहर गोजरा शरीफ में तो खास निस्बत थी सूफी गुलाम हुसैन साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह के साथ बड़ा गहरा ताल्लुक था और फिर दीगर बुजुर्गान दीन के साथ बड़ी मोहब्बत बेपनाह। यानी उनकी जिंदगी का किस पहलू पे मैं अर्ज करूं कि वो क्या थी, ये तो दुनिया जानती है कि वो क्या थे। वो सना खान थे अल्हम्दुलिल्लाह कि जिनको जनाब रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महफिल में जलवागर होकर मुस्कुरा के देखे। सुभान अल्लाह। जनाब रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो सना खान ने पाकिस्तान की तारीख में कि जिनको समझे मिली है, सर्टिफिकेट मिले हैं कि जनाब रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महफिल में जलवागर हैं और आदम की तरफ देखकर मुस्कुरा रहे हैं। सुभान अल्लाह। ये सनद सर्टिफिकेट मिले हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये उन्हीं की दुआओं का नतीजा है कि आज मैं यहाँ हाजिर हूँ शहर गोजरा शरीफ में और आस्ताना आलिया साईं जी के आस्थाने पे मैं हाजिर हुआ हूँ। मेरी खुश नसीबी है, मुझसे पेशतर माशाअल्लाह मेरे भाई बदरुद्दीन बदर साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह के साथ ज़ादा साहब
मोहम्मद ज़ियाउल मुस्तफ़ा साहब ने बहुत खूबसूरत हाज़िरी पेश की और बड़े ख़ास रंग भी पेश किए। बड़ा समा अल्लाह ताला इनके ज़ौक़ और शौक़ और सौज़ और साज़ में मज़ीद इज़ाफ़ा फरमाए। ये सोज़ और साज़ किसी अहले दिल से किसी अहले दिल को मिलता है। सुभान अल्लाह। ये सोज़ और साज़ किसी अहले दिल से किसी अहले दिल को मिलता है। ये काम वो है जो फरिश्तों को भी अता न हुआ। ये काम वो है जो फरिश्तों को भी अता न हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह दुरूद पाक आप सब हज़रात मिलके बारगाह रिसालत समाअत में पेश करें। कोई ज़ुबान खामोश न रहे, मिलके बुलंद दुरूद पाक पढ़ो। सल्लल्लाहु अलैहि बंद कर लो सारे मोबाइल। बल्कि खुदा भी कुछ नहीं देता तेरी रजा के बगैर। खुदा भी कुछ नहीं देता तेरी रजा के बगैर। खुदा भी सारे नजर देखो खुदा भी कुछ देता तेरी रजा के बगैर। खुदा भी कुछ
रजा मिलते यार सारे खुदा भी कुछ देता तेरी रजा के बगैर खुदा भी कुछ देता तेरी रजा के बगैर खुदा भी कुछ नहीं देता तेरी रजा के बगैर मेरे आका की वो बारगाह है कि कोई आ जाए अपना आ जाए या बेगाना कैसे बात कोई आ जाए तलब से भी सिवा दीजिए कोई आ जाए तलब से भी सिवा देते हैं आए बीमार तो हर दुख की दवा दे गालियां देता हो कोई तो दुआ दे अगर दुश्मन आता है तो चादर भी बिछा दे खुदा भी मेरे नाल खुदा भी कुछ नहीं देता तेरी के बगैर खुदा भी कुछ नहीं देता तेरी रजा के बगैर मेरे हुजूर की रजा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रजा क्या तू जिधर रुख को घुमा दे वही काबा बन जा तू जिधर रुख को घुमा दे वही काबा बन जा खुदा भी कुछ नहीं देता तेरी रजा के बगैर खुदा भी कुछ देता रजा के बगैर मैं जानता हूँ उन्हें दर गुजर की आदत है मैं जानता हूँ उन्हें दर गुजर की आदत है गोया वो बख्श देंगे मुझे भी किसी सजा वो बख्श देंगे हमें भी किसी सजा के बगैर वो बख्श देंगे हमें भी किसी सजा के बगैर वो बख्श देंगे हमें भी किसी सजा के बगैर नमाज
کیا ہے؟ نماز میں نہیں شامل اگر سرور حضور، نماز میں نہیں شامل اگر سرور حضور، تو جان لو گے یہ کشتی ہے نا خدا کے بغیر، تو جان لو گے یہ کشتی ہے نا خدا کے بغیر۔ حاجیوں حاجیوں شہنشاہ کا روزہ دیکھو، حاجیوں شہنشاہ کا روزہ دیکھو۔ ارے کعبہ تو دیکھ چکے، اب کعبے کا کعبہ دیکھو، سارے کہو کعبہ تو دیکھ چکے، اب کعبے کا کعبہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے، اب کعبے کا کعبہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے، اب کعبے کا کعبہ دیکھو۔ حاجیوں میرے شہنشاہ کا روزہ دیکھو، حاجیوں حاجیوں شہنشاہ کا روزہ دیکھو، حاجیوں شہنشاہ کا روزہ دیکھو۔ ارے کعبہ تو دیکھ چکے، اب کعبے کا کعبہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے، اب کعبے کا کعبہ دیکھو۔ حاجیوں شہنشاہ کا روزہ دیکھو، حاجیوں عاشقوں شہنشاہ کا روزہ دیکھو، شہنشاہ کا روزہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے، اب کعبے کا کعبہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے، اب کعبے کا کعبہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے، اب کعبے کا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت،
رحمت اللہ تعالیٰ متصل بڑا قابل غور شعر ہے. آپ فرماتے ہیں آپ نے کہا حاجیو آؤ عاشقو آؤ شہنشاہ کا روضہ دیکھو کعبہ تو دیکھ چکے اب کا دکھا کعبہ دیکھو. اس سے اگلا شعر نازل فرمائے متصل کہتے ہیں اور اللہ غور سے سن تو اے راجا غور سے سن آپ بھی غور سے سن غور سے سن تو اے راجا کعبے سے علی ہے صدا غور سے سن تو اے رضا کعبے سے علی ہے صدا تم میری آنکھوں سے میرے پیارے کا روضہ دیکھو. ایک لائن بھی کسرا بولے ایک چیلو شاعری نہیں آدم صاحب جل جل اتری یہ واردات یہ واردات کر دے عجب تو میرا محبوب نکلا جنوب چل شرما میں خدا کی قسم تیرا دل جل جا اٹھا بجلی ڈرتی چمکتا مہاری بجلی ڈرتی چمکتا مہارے کیوں چمکنا مہارے سنو گے تڑپ جاؤ بجلی ڈرتی چمکنا مہارے مطا بے ادبی ہو جاوے
ہو جاوے کنجوسی نہ کرو یہ میرا سونا جاوے شہر چمن یہ میرا سونا جاوے شہر چمن سارا پوزیشن سیس لواوے چچے میرا سونا قدم ٹکاوے یہ تاریخی شریف صاحب نے تاریخی اس طرح میرا درس تک جب میرا سونا قدم ٹکاوے وہ تو چرندی فجا انیس وعدہ کا وہ تو ضرور جب میرا سونا قدم ٹکاوے وہ تو چرندی جی آنے مطلب سبحان اللہ آنکھ اگھیلے چیز جاتے آنکھ اگھیلے چیز جاتے اور جی میں نقش بندی میں خانہ بھول جاوے آنکھ اگھیلے میرا سائن ابھی تو چاہے پتہ لگ رہا ہے بل پوی تو کافی بندہ کو جی بل لگا پہن بل کی میں پائی دا کھول جنے پیو
اچھا جی تو یہ اجازت کرتا ہے ترتیب شدہ پیش کر دیا جناب دی حکم کی تعمیر کر یہ کیا تھا میرے بعد دیکھ رہا آپ نے مصرع کیا ضرور پاتے راجہ مقام راجہ حضرت صاحب نے کیا کہ رئیس کو بھی کرنا راجہ جتا ہے حضرت صاحب نے رحمت اللہ علیہ رئیس کو بھی کرنا جیو باوی جیو باوی ہاتھ پھلانو او جیو باوی ہاتھ پھلانو ہاتھ پھلان دی شان وزاوے جیو باوی ہاتھ پھلانو ہاتھ پھلان دی شان وزاوے حضرت صاحب حضرت سے نفیس تصیر فرمان منا ہوئے پاوے خالی سبحان اللہ ان کا عشق بڑھ موضوع عشق دا جڑا آپ کا سرکار تو کم منا ہوئے پاوے خالی جڑا عاشق نہیں ہو کافر ملا ہوئے ہمیں غازی جڑا عاشق نہیں ہو کافر پاویں جتنے علم دی بازی علم کی علم حضور عشق یا سبحان اللہ علم کیا ہے عشق رسول کا نام علم جی اللہ اس تو بڑا کوئی نہیں جڑا غازی الدین شہید کو شہیدی بویا یا سبحان اللہ جی نام علمی سی غازی الدین شہید رحمت اللہ تعالی تے کی کچھ بھولے گیا پڑھائی بڑی کتاباں بڑیاں ڈگریاں عشق رسول آپ بلند کر کے کہہ دو سبحان اللہ مرزا عشق سی نا تو دنیا کے ایسا نام ہے ایسا مقام پایا سبحان اللہ ملا ہوئے پاویں خاضی جڑا عاشق کافر پاویں جتنے علم بازی جڑا عاشق نہیں کافر پاویں Rama
کیا سوال ہے دیکھو جڑا عاشق نہیں ہو کافر آدم حامل نماز جڑا عاشق نہیں ہو کافر کیونکہ ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا ایک فرمائش وہ شیئر پیش کرنا ہوں تسی انشاءاللہ کلام سنو گے خاص طور سے جو بزرگ ہستیاں سے تشریف فرما دیں وہ تقریباً 60 سال پیچھے ٹوٹ جانا سبحان اللہ جی 60 سال پیچھے جو چشتی صاحب نے رحمت اللہ علیہ نے کلام پڑھیا سے کہ انہوں نے دور سارا یاد آ جائے ہاں اس نگریوں کو دورا جد بچ سجنا دا میرا اس نگریوں
ہم پیدا نہیں ہوئے تو عالم ارواح کے اندر تھے، اب پیدا ہوئے تو عالم دنیا کے اندر ہیں، جب روح نکل جائے گی عالم برزخ میں پہنچ جائیں گے، اور جب قیامت کے دن جائیں گے تو عالم آخرت ہوگا۔ تو اللہ کا ولی ان چاروں ادوار کے اندر اپنے تعلق والوں کو دیکھتا بھی ہے، ان کی مدد بھی کر سکتا ہے۔ آپ نے یہ کیا کہہ دیا کہ ابھی عالم ارواح کے اندر ولی پیدا ہی نہیں ہوا۔ کتاب کا نام ہے فؤاد الفؤاد شریف، اور یہ کتاب محکمہ اوقاف نے شائع کی ہے، اور اس کا سر ورق جو ہے، اس کا اداریہ جو ہے، یوسف صلاحی بےمان نے لکھا ہے، جو اس وقت ڈائریکٹر تھا جماعت اسلامی کا۔ اس کتاب کے اندر ہے کہ تاجدار پاک وطن بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ، آپ کی 8 سال کی عمر ہے، گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کی والدہ نے کہا، عورتیں تھیں کہ عورتوں، بیویوں، جب سے میرا فرید میرے شکم میں آیا ہے میں نے کبھی کسی مشتبہ چیز کی طرف ہاتھ نہیں اٹھایا۔ تو بابا جی مسکرا دیے، عورتیں چلی گئی۔ بابا جی نے پوچھا، ماں نے پوچھا، فرید ادھر آؤ، آئے۔ بیٹا میں نے حقیقت بیان کی، تو مسکرایا کیوں تھا؟ ہاتھ باندھ کے عرض کی، اماں جی کوئی بات نہیں۔ فرمایا تیرے مسکرانے کے پیچھے کوئی راز ہے؟ تو فرمانے لگے، اماں جان مجھے آپ کے شکم کے اندر آئے ہوئے ابھی 6 ماہ ہوئے تھے، میں عالم ارواح کے اندر تھا، آپ گھر کے اندر اکیلی تھی اور گھر کے سیر میں ٹیر ٹہل رہی تھی، ہمارے پڑوسیوں کی جو بیری ہے اس کی ایک بڑی شاخ ہمارے گھر کے اندر بھی تھی، اس سے 2 خوشنما بیر گرے اور وہ اٹھا کر آپ کھانے لگی تھی، پھر کھائے کیوں نہیں تھے؟ ماں نے کہا، بیٹا مجھے یاد آیا، میں بیر اٹھانے لگی، میرے پیٹ میں درد ہوا، میں بیر بھول گئی، اندر جا کر لیٹ گئی۔ حضور بابا صاحب نے فوراً ماں کے قدم پکڑ لیے، اماں جان مجھے معاف کر دے، وہ گستاخی میں نے کی تھی۔ جب میں نے دیکھا میری ماں غیر کے بغیر پوچھے کھانے لگی ہے تو میں نے آپ کے پیٹ کے اندر جنبش کی، اور ہوئی تو آپ کو تکلیف، لیکن آپ کو مشتبہ چیز کھانے سے بچا لی۔ حضور شہنشاہ بغداد کسی دنیا میں لکھا ہے، حضور غوث پاک کی عمر جو ہے 10-11 سال کی ہے، والدہ کے پاس بیٹھے ہوئے، ماں نے کہا، بیٹا عبدالقادر میرا تجھ پہ بڑا احسان ہے کہ میں نے تجھے اپنا پاک اور مطہر دودھ پلایا ہے اور تجھے پروان چڑھا رہی ہوں۔ شہنشاہ بغداد فرماتے ہیں، اماں جان میرا بھی تو آپ پہ احسان ہے۔ کہا، بیٹا تیرا کون سا احسان ہے، تو نے کون سا کارنامہ انجام دیا ہے؟ شہنشاہ بغداد فرماتے ہیں، اماں جان مجھے آپ کے شکم کے اندر آئے ہوئے ابھی 6 ماہ ہوئے تھے، ابھی دنیا میں آنے میں 3 ماہ باقی تھے، تو آپ گھر کے اندر اکیلی تھی، دروازے پہ بکاری ہے، اس نے روٹی مانگی، آپ نے چہرے پہ نقاب ڈالا، ہاتھ پہ کپڑا لپیٹا، روٹی اسے دینے کے لیے جب گئی تو ظالم نے آپ پہ دستدرازی کرنی چاہیے، دیکھا گھر کے اندر کوئی نہیں، تو پھر جانتے ہو کیا ہوا؟ شہنشاہ بغداد فرماتے ہیں، آپ کی والدہ فرماتی ہے، بیٹا تو ہی فرما دے۔ آپ فرماتے ہیں، اماں جان آپ کے گھر کے کونے سے ایک شیر نمودار ہوا، اس شیر نے آ کر بکاری کو چیر پھاڑ دیا، جانتی ہو شیر کون تھا؟ فرماتی ہیں، بیٹا شیر تو آیا تھا، بکاری کو پھاڑ کر چلا گیا، پتہ نہیں غائب ہو گیا، پتہ نہیں کون تھا۔ شہنشاہ بغداد فرماتے ہیں، اماں جان وہ میری روح تھی، تھا تو تمہیں عالم ارواح کے اندر، لیکن میں دیکھ رہا تھا کہ ظالم میری ماں پہ دستدرازی کرنا چاہتا ہے، تو میری روح شیر بن کر آئی، آپ نے اس کو چیر پھاڑ دیا۔ تو اللہ کا ولی کا عالم